कराची के शहरियों के लिए ठंडी ठार खबर, मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी से मौसम खुशगवार। डिफेंस, क्लिफ्टन, सदर, बल्दिया समेत कई इलाकों में हल्की बारिश और ठंडी हवाएं। अगर हुकूमत अपना मदद पूरा नहीं करती और इंशाअल्लाह ताला जब हम APC पे मिलते हैं तो हम स्पेसिफिक्स वर्कआउट कर सकते हैं। इस हुकूमत का खात्मा यही मुल्क के निजात का रास्ता है, हमने इस पर इत्तिफाक किया है। मौलाना फजलुर रहमान की हुकूमत के खात्मे की ख्वाहिश, बिलावल ने तजवीज़ मुस्तरद कर दी। कहा चाहते हैं हुकूमत मुद्दत पूरी करे लेकिन अवाम दुश्मन बजट पास नहीं होने देंगे। सरबराह जमीयत उलमा इस्लाम से शहबाज शरीफ की भी मुलाकात। कहा हुकूमत को बजट वापस लेने पर मजबूर कर देंगे। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस पर मुशावरत। साहब आप अपना खिताब शुरू करें प्लीज। नहीं, प्रोडक्शन ऑर्डर्स आप इशू करें। आप बजट की प्लीज स्पीच शुरू करें प्लीज। उनका इस्तेहकाक है सर जी, इस तरह होता नहीं है ना ये। आप चूंकि जब आप डिबेट ओपन नहीं करेंगे तो बाकी नहीं कर सकेंगे। आप प्रोडक्शन ऑर्डर्स का हुक्म दें फिर आप। अवामी नुमाइंदे जिद्दी बच्चे बन गए। अपोजिशन और हुकूमती अरकान आमने सामने। पीपल्स पार्टी का जरदारी के प्रोडक्शन ऑर्डर का मुतालबा। स्पीकर चैम्बर का घेराव, शोर शराबा। शहबाज शरीफ का तकरीर करना मुश्किल हो गया। प्रोडक्शन ऑर्डर के मामले पर कानूनी राय ले रहे हैं। स्पीकर का जवाब, अरकान चुप ना हुए तो स्पीकर ने तंग आकर इजलास मुलतवी कर दिया। कौमी असम्बली में अपोजिशन के रवैये पर वजीर आजम का इजहार अफसोस। कहा मुल्क की आधी आमदनी कर्जों में चली जाती है। गुज़श्ता हुक्मरानों ने बैरूनी कर्जों पर शहाना जिंदगी गुजारी। पार्लिमानी पार्टी से खिताब, अरकान असम्बली को बजट मंजूरी में मुतहरिक किरदार अदा करने की हिदायत। नेशनल असेंबली की बिजनेस को ऑब्जेक्ट करना चाहते हैं, अंडरमाइन करना चाहते हैं। हमने बहुत कुछ पूछना है बजट में, जिसकी वजह से ये बजट की बहस का आगाज ही नहीं होने दे रहे। कराना है, ये इससे ध्यान हटा रहे हैं। अपोजिशन पार्लियामेंट चलने नहीं दे रही। बजट तकरीर में हंगामा किया गया। रहनुमा तहरीक इंसाफ मलिका बुखारी की तनकीद। हुकूमती अरकान ने हंगामा आराई की। लीगी रहनुमा शाइस्ता परवेज का इल्जाम। पीपल्स पार्टी रहनुमा नफीसा शाह कहती हैं हुकूमत बजट से तवज्जो हटाना चाहती है। प्रोग्राम स्पॉटलाइट में गुफ्तगू। खैबर पख्तूनख्वा का बजट सुबह पेश किया जाएगा। 900 अरब रुपए हिजम रखा गया है। तरक्यात के लिए 236 अरब मुख्तस करने की तजवीज़। सेहत पर 55 अरब, कबायली इलाकों के लिए 83 अरब रखने की सिफारिश। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह में 5 से 10% तक इजाफे की सिफारिश। जो पाकिस्तान की इकोनॉमिक टीम इकोनॉमिक प्लान इम्प्लीमेंट कर रही है, ये प्लान इस मुल्क में स्टेबिलिटी ला रहा है। काफ़ी हद तक स्टेबिलिटी आ चुकी है। मुल्क में काफी हद तक मौशी इस्तेहकाम आ चुका। अब हुकूमत स्टेट बैंक से कर्ज नहीं लेगी। गवर्नर रजा बाकर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा मालियाती खसारे में कमी आना शुरू हो गई है। मौशी टीम इस्तेहकाम ला रही है। मुल्क का मुस्तकबिल रोशन है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का अमरीकी हममनसब माइक पोम्पियो से टेलीफोनिक राब्ता। दो तरफा ताल्लुकात, खित्ते में अमन समेत दीगर उमूर पर तबादला ख्याल। शाह महमूद ने नेशनल एक्शन प्लान के इक़दाम से आगाह किया। FATF पर भी बातचीत। पाकिस्तान सीपेक सिक्योरिटी के लिए काम जारी रखेगा। आर्मी चीफ की चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी के कमांडर को यकीन दहानी। GHQ में मुलाकात, इलाकाई सिक्योरिटी और पेशेवराना उमूर पर तबादला ख्याल। जनरल खान ने अमन के लिए पाकिस्तानी कुर्बानियों को सराहा। मेहमान को गार्ड ऑफ ऑनर, यादगार शोहदा पर हाजिरी भी दी। रत्तो डेरों में HIV बेकाबू। मजीद 6 केसेस सामने आ गए। मुतासरीन की तादाद 812 हो गई। 668 बच्चे भी शामिल। पतोकी के दरबार स्टॉप पर लकड़ी के कारखाने में आग भड़क उठी। सैकड़ों मन लकड़ियां जलकर राख हो गईं। सिगरेट का गोदाम और करीबी घर भी लपेट में आ गए। 3 घंटे पहले अग लगी है। इसे पतोकी ना रेस्क्यू का दफ्तर है, ना कोई गड्डी हैगी इसे फायर ब्रिगेड वालियां दी। दफ्तर च गए, कमेटी घर गए, कोई पतोकी का इंतजामिया दे विचों कोई बंदा आंदा ही नहीं पिया। करोड़ां रुपए का नुकसान हो गया बड़ी वड्डी, और नाल हमसाया दे सारे घर चलदे पए ने।
مصر کے سابق صدر محمد مرسی انتقال کر گئے. ان کی عمر 68 برس تھی. عدالت میں پیشی کے دوران بے ہوش ہوئے اور چل بسے. وہ 30 جون 2012 سے 3 جولائی 2013 تک صدر رہے. خوشبوؤں کا احساس دلایا. نت نئی جیولری سے خواتین کو خوبصورت بنایا. ایک سے بڑھ کر ایک ڈیزائن متعارف کرانے والی معروف فیشن ڈیزائنر گلوریا ونڈربلٹ 95 برس کی عمر میں چل بسی. ان کی تخلیقات آج بھی مقبول ہیں. السلام علیکم. آج 12 بجے میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. میں ہوں شائستہ اقبال اور میں ہوں مونس رضا. ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی. بلٹن کا آغاز کریں گے خوشگوار خبر سے. کراچی کے شہریوں کے لیے ٹھنڈی ٹھار خبر ہے. مختلف علاقوں میں بوندا باندی سے موسم خوشگوار ہو گیا. ڈیفنس کلفٹن صدر آئی چندریکر پی ای سی ایس میں بوندا باندی ہوئی. نیول کالونی بلدیہ میٹھا در سمیت کئی علاقوں میں بھی ہلکی بارش ہوئی. اس وقت شہر میں ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں جس سے موسم خوشگوار ہو گیا. پنجاب کے شہر ننکانہ صاحب کے ڈی ایچ کیو اسپتال میں 2 گروپوں میں مسلح تصادم ہوا ہے. ایمرجنسی وارڈ میں فائرنگ کے تبادلے میں 4 افراد جاں بحق اور 5 زخمی ہو گئے. فائرنگ سے اسپتال میں خوف و ہراس پھیل گیا. پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی. ننکانہ صاحب سے خبر دے رہے ہیں جہاں پر ڈی ایچ کیو اسپتال میں فوری طور پر ایمرجنسی وارڈ میں یہ واقعہ پیش آیا ہے اور فوری طور پر پولیس وہاں پر طلب کی گئی. خبر دیں گے خیبر پختونخوا کی جہاں آئندہ مالی سال 2019-20 کا بجٹ آج پیش کیا جائے گا. بجٹ کا کل حجم 900 ارب روپے رکھا گیا ہے. نئے بجٹ میں ترقیات کے لیے 236 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز ہے. اے ڈی پی میں 962 جاری جبکہ 394 نئی اسکیم شامل کی گئی ہیں. اے ڈی پی میں 108 ارب روپے کا صوبائی حصہ ہے جبکہ 22 ارب روپے غیر ملکی امداد ظاہر کی گئی ہے. خیبر پختونخوا کے نئے بجٹ میں گریڈ 1 سے 16 تک کے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 10% جبکہ گریڈ 17 سے 19 تک کے ملازمین کی تنخواہوں میں 5% اضافے کی تجویز کی گئی ہے. اور ابھی آپ کو بتائیں اپوزیشن رہنماؤں نے حکومت کے خلاف ایک اور پوزیشن لینے کے لیے مولانا کا در کھٹکھٹا لیا. شہباز شریف اور بلاول بھٹو نے مولانا فضل الرحمان سے الگ الگ ملاقاتیں کی. حکومت مخالف اتحاد مولانا کی بلاول اور شہباز سے ملاقات. بلاول بھٹو پی پی وفد کے ہمراہ مولانا کے گھر آئے. بیٹھک میں ان ہاؤس تبدیلی سمیت دیگر امور پر غور کیا گیا. پارلیمان اپنا ٹرم پورا بھی کر سکتی ہے اگر حکومت اپنا مدت پورا نہیں کرتی. I don't think there's that much space between what we are saying اور انشاءاللہ تعالیٰ جب ہم اے پی سی پہ ملتے ہیں تو ہم اسپیسیفکس ورک آؤٹ کر سکتے ہیں. شہباز نے بھی دیگر رہنماؤں کے ساتھ مولانا کے در پر حاضری دی. حکومت مخالف پلان کو فائنل کیا اور بجٹ کو ایوان سے پاس نہ ہونے دینے پر اتفاق کیا. مولانا نے بھی اے پی سی پلان اور مشترکہ عمل کی تیاری سے آگاہ کیا. یہی قوم کے ہے یہی راستہ ہے. ہم نے اس پہ اتفاق کیا ہے. کریں گے تمام اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں اس میں شریک ہوں گی. رہنماؤں کا کہنا تھا کہ حکومت نے ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا. ملک کی تاریخ میں اتنے قرضے نہیں لیے جتنے اس حکومت نے لیے. پیپلز پارٹی کی عوامی رابطہ مہم کے لیے پلان فائنل کر لیا گیا. سعید غنی کہتے ہیں 23 جون کو کراچی میں ریلی نکالی جائے گی. جولائی میں جلسے سے بلاول بھٹو خطاب کریں گے. 23 جون بروز اتوار ایک احتجاجی ریلی نکالیں گے اس وفاقی حکومت کے عوام دشمن بجٹ کے خلاف. پورے ملک میں پاکستان پیپلز پارٹی مختلف مقامات پر احتجاجی مظاہرے کر رہی ہے. کراچی میں 44 حلقے ہیں صوبائی اسمبلی کے, تو 44 مظاہرے تو یہ ہمارے جو پی ایس کی سطح کی تنظیم ہے ان کے زیر اہتمام ہوں گے. جولائی کے مہینے میں کراچی شہر میں ایک بہت بڑا جلسہ ہم رکھنے جا رہے ہیں. اس جلسے سے بلاول بھٹو زرداری چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ خطاب کریں گے. ابھی آپ کو اہم خبر دیں, سندھ اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کے لیے نیب کے ہاتھوں گرفتار سابق صدر آصف علی زرداری کی بہن اور رکن سندھ اسمبلی فریال تالپور کے پروڈکشن آرڈر جاری کر دیے گئے ہیں. سانحہ ماڈل ٹاؤن کو 5 برس بیت گئے لیکن متاثرین کو انصاف نہیں مل سکا.
سانحے کی 5ویں برسی پر سربراہ عوامی تحریک طاہر القادری کا کہنا تھا کہ انہیں صرف پاکستان کی عدالتوں سے ہی انصاف کی امید ہے۔ طاہر القادری نے بتایا کہ وزیر اعظم عمران خان سے 5 بار سانحہ ماڈل ٹاؤن کے حوالے سے گفتگو ہوئی اور انہیں انتظار ہے کہ اس کا مثبت نتیجہ نکلے گا۔ باوجود اس کے کہ قانون خود ظلم کا ساتھ دے رہا ہو تب بھی آپ قانونی کی چھتری میں رہتے ہیں، نظام خود ظالموں کا ساتھ دے رہا ہو تب بھی آپ اس چھتری میں رہتے، آپ کو پرامن رہنا ہوتا ہے۔ ہم سٹل عدالتوں سے ہی انصاف ملنے کی پر امید ہیں، ہم امید رکھتے ہیں۔ عدالتوں سے انصاف نہیں مل رہا، نہ سمجھتے ہیں نہ سمجھیں گے۔ ہر مرحلے پر اگر ایک عدالت سے نہیں ملا اس سے اوپر اپیل میں گئے ہیں۔ اس حکومت کو بھی اور اداروں کو بھی اور پوری قوم کو اور قانون اور انصاف فراہم کرنے والے ذمہ داروں کو جو پیغام دینا تھا بڑا کلیئر، لاؤڈ اینڈ کلیئر اپنی گفتگو میں دے دیا ہے۔ ہماری اس موضوع پر کم و بیش 5 مرتبہ بات ہو چکی ہے۔ انتظار ہے کہ جس دن کوئی نتیجہ نکلے۔ حمزہ شہباز کی پنجاب اسمبلی میں تقریر پر ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب کا کرارا رد عمل۔ ڈاکٹر شہباز گل کہتے ہیں کہ حمزہ شہباز کو بجٹ پر تقریر کے لیے بھی 2 کنسلٹنٹ بھرتی کرنے پڑے۔ وہ ٹی ٹی اور کرپشن کے ایکسپرٹ ہیں، ان کا اصل ہنر ملکی دولت لوٹنا ہے۔ 10 سال اقتدار میں نون لیگ نے تعلیم، صحت اور سوشل پروٹیکشن کو نظر انداز کیا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ گزشتہ 7 سالوں میں جنوبی پنجاب کے لیے مختص شدہ 265 ارب روپے لوٹے گئے ہیں۔ حمزہ شہباز صاحب پنجاب اسمبلی کے فلور پر تقریر کر رہے تھے۔ انہوں نے 2 کنسلٹنٹ ہائر کیے تھے جو ہمارے وزیر خزانہ، پنجاب کے وزیر خزانہ کی تقریر تھی اس کا انالیسس کرنے کے لیے اور جواب دینے کے لیے۔ 10 سالوں میں تعلیم کے نظام میں 4 خرب 40 ارب کا بجٹ دیا دکھانے کے لیے، اور خرچ کتنا کیا؟ شرمناک نمبرز ہیں جو خرچ کیا، وہ ہے 2 خرب 20 ارب۔ 65 ارب یہ 7 سالوں میں ساؤتھ پنجاب کا کھا گئے۔ سوشل پروٹیکشن کے لیے، غریب کے لیے 10 سال میں ان سے صرف 2.5 ارب نکلے جو انہوں نے لگائے ہیں۔ یہ حمزہ صاحب جو ٹی ٹی کے ایکسپرٹ ہیں۔ وزیر قانون پنجاب راجہ بشارت کہتے ہیں صوبے کو چلانے کے لیے بھینسیں کیا کچھ اور بھی بیچنا پڑا تو بیچیں گے۔ دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوا کہ حکومت کی طرف سے جاری کردہ چیک باؤنس ہو جائیں۔ مسلم لیگ نواز کے دور میں 56 ارب کے چیک باؤنس ہوئے، یہ پیسہ اب اس حکومت کو ادا کرنا ہے۔ سابقہ حکمرانوں پر 420 کا پرچہ ہونا چاہیے۔ صوبہ ہمیں ورثے میں ملا، وہ صوبہ چلنے کے قابل تھا ہی نہیں۔ کوئی ایک دنیا کا ملک بتا دیں کہ جس ملک میں حکومت کے جاری کردہ چیک جو ہیں وہ باؤنس ہو جائے۔ 56 ارب روپے کے چیک جو انہوں نے جاری کیے تھے، ہم نے جاری نہیں کیے، انہوں نے جاری کیے اور وہ باؤنس ہوئے، ان کے خلاف 420 کا پرچہ درج کروانا چاہیے تھا۔ ہم بھینس کے علاوہ بھی کوئی چیز ہے وہ بھی بیچیں گے، اس لیے کہ ہم نے اس صوبے کو آگے لے کر چلنا ہے۔ ہم گاڑیاں بیچ کر گزارا کر رہے ہیں۔ رانا صاحب آپ تو پنجاب ہاؤس اسلام آباد میں مزے لیتے تھے اور 50 کروڑ سے زیادہ وہ بل بھی آپ نے ادا نہیں کیے۔ قومی اسمبلی کے ایوان میں پھر خوب طوفان مچا۔ گرفتار اراکین پروٹیکشن آرڈر پر حکومت اور اپوزیشن اراکین آمنے سامنے آ گئے، ایک دوسرے کے خلاف نعرے لگائے، شور شرابہ کیا۔ ان کا استحقاق ہے کی بات سن لیں۔ سر جی اس طرح ہوتا نہیں ہے نا، یہ آپ چونکہ جب آپ ڈیبیٹ اوپن نہیں کریں گے تو باقی نہیں کر سکیں گے۔ آپ پروڈکشن آرڈر کا حکم دیں پھر آپ۔ سر جی وہ تو میں لیگل اوپینین لے رہا ہوں اس پہ۔ نو کراس ٹاک پلیز، نو کراس ٹاک پلیز۔ اب میں کرتا ہوں، میں اپنی طرف سے کرتا ہوں پلیز۔ دیکھیں اگر آپ میں ایڈجسٹ کر لوں گا اور میں ایڈجسٹ کر لوں گا، اگر آپ نہیں سنتی تو میں ایڈجسٹ کروں گا، میں کل کے لیے ایڈجسٹ کر لوں گا۔ اگین آن ٹیوزڈے ڈیٹ 18 to 10 the house is adjourned۔ مسلم لیگ نون نے قومی اسمبلی میں ہنگامے کے ذمہ دار حکومتی اراکین کو قرار دے دیا، کہا عوام کے کپڑے اتارنے والی مہنگائی کی کالی آندھی آ رہی ہے، وزراء کا مذاق اور بے عزتی خود ان کا لیڈر کر رہا ہے۔ اسپیکر ایوان کا نظم و ضبط قائم نہیں کر پا رہے تو مستعفی ہو جائیں۔ مسلم لیگ نون نے قومی اسمبلی میں ہنگامہ آرائی کا ذمہ دار حکومتی اراکین کو قرار دے دیا۔ خواجہ آصف نے کہا کہ مہنگائی کی کالی آندھی آ رہی ہے، عوام کے کپڑے اتارے جائیں گے، ہماری قیادت بڑی دلیری سے اپنے موقف پر کھڑی ہے، تاہم حکومت سے کوئی کام نہیں ہو رہا۔ وزراء کا مذاق خود ان کا لیڈر اڑا رہا ہے بلکہ بےعزتی کر رہا ہے۔ یہ کیسا وزیر اعظم ہے جو اپنے حواریوں کو ایوان نہ چلانے کی ہدایات دیتا ہے؟ میں کہتا ہوں کہ ہم ان کو بے عزت نہیں کر رہے، ان کا وزیر اعظم ان کو بے عزت کر رہے ہیں۔ جن وزراء کو ان کے پورٹ فولیو سے نکالا گیا، جن وجوہ کی بنا پہ نکالا گیا،
पाकिस्तान की आवाम वो वजूहात जानना चाहती है। शाहिद खाकान अब्बासी ने स्पीकर को नाकाम करार देते हुए कहा कि ऐवान का नज़्म व ज़ब्त स्पीकर की जिम्मेदारी है, अगर वो ये जिम्मेदारी नहीं निभा पा रहा तो मुस्ताफी हो जाएं। स्पीकर साहब जो हैं वो हाउस चलाने में नाकाम हो चुके हैं। जो स्पीकर अपोजिशन को बोलने ना दे वो हाउस कैसे चलाएगा। स्पीकर साहब को कहूँगा कि अपनी बेइज्जती मत कराएं, अगर हुक्मरान जमात आपकी नहीं सुनती इस्तीफा दे दें, बाइज्जत तौर पे घर चले जाएं। मुस्लिम लीग नून का मानना है कि हुकूमत खुद भी जानती है कि ये अवाम दुश्मन बजट है। लीगी रहनुमा गरजे तो तहरीक इंसाफ के खिलाड़ी भी खूब बरसे, कहा चोरों और डाकुओं का मकसद एनआरओ हासिल करना है। इंसाफ ने अपोजिशन के बयानात को भाषण करार देते हुए कहा कि चोरों और डाकुओं का मकसद एनआरओ हासिल करना है, जिसमें नाकामी पर बौखलाहट का शिकार हैं। अपोजिशन ऐवान में अपना मौकफ देना ही नहीं चाहती। मुल्क लूटने वालों को ऐवान या रगमाल करने की इजाजत नहीं देंगे। फारूक हबीब का कहना था कि अपोजिशन मुल्क की तरक्की में रुकावट डालना चाहती है। ख्वाजा आसिफ अकामा के जरिए तनख्वाह लेने का जवाब दें। कल 2 नाबालगों ने अब्बू बचाओ मुलाकात की। पता है मरियम नवाज कैसे नंबर लगवा कर पास होती रही है। कल जो है वो करप्शन की कठपुतलियों की जो मुलाकात हुई, जो कहते हैं बजट नहीं पास होने देंगे, तो उनको ये मैं बताना चाहता हूँ कि ये बजट भी पास होगा, पाकिस्तान भी खुशहाल होगा और वजीर आज़म इमरान खान के बनने के बाद दुनिया का पर्सपेक्टिव चेंज हो गया है। आज पूरी दुनिया पाकिस्तान को सरमायाकारी की नजर से देख रही है। कमल शोजम ने भी तनकीद के निश्तर बरसाते हुए कहा कि दोनों हुकूमतों ने मिलकर 24,000 अरब रुपए का कर्जा लिया, मुल्क को दिवालिया बनाया। अब मुल्क मुस्तहकम हो चुका। हालिया बजट वैसा ही है जैसे भारत ने 25 साल पहले दिया था। अल्हम्दुलिल्लाह के बेहतरीन अब स्टेबिलिटी आ गई है। ये बजट जिस दिन पास होगा और इम्प्लीमेंट होगा, ये वैसा बजट है जो आज से 25 साल पहले इंडिया ने दिया था और आज उनकी इकॉनमी हमसे 6 गुना बड़ी इकॉनमी है। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का कहना है कि फ्रांस का पानी पीने वालों को नहीं मालूम कि मुल्क का पानी जहरीला हो चुका है। मुल्क में महंगाई का तूफान, 2 बड़ी जमातों के रहनुमा जेर हिरासत। पार्लियामान में शोर शराबा। मुल्क की सियासी सूरत हाल किस तरफ जा रही है, अरकान पार्लियामेंट क्या कहते हैं, रिपोर्ट करेंगे इसी बारे में इस्लामाबाद से आयशा नास। मुल्क की सियासत का पारा हाई। बजट सेशन के दौरान अपोजिशन ही नहीं हुकूमत भी फ्रंट फुट पर। हिजानी कैफियत में बजट सेशन जमूद का शिकार है। अपोजिशन तहरीक इंसाफ की हुकूमत को नाअहल करार देते हुए कहती है मुल्क की सियासी और माशी सूरत हाल तारीख के बदतरीन दौर से गुजर रही है।